جواد الأوصياء جد على من أتى باب المراد الهاشمية. إمام جواد عليه الصلاة والسلام، إمام جواد عليه السلام عظیم المرتبت شخصیت، مزاحمت و مقاومت کی علامت اور نشانی ہے. ایک ایسا عظیم انسان جس نے اپنی مختصر سی زندگی عباسی خلیفہ مامون کے مکر و فریب اور ریاکاری کے ساتھ مقابلے میں گزار دی اور ایک لمحے کے لیے بھی اپنے قدم پیچھے نہ ہٹائے و تمام شرائط دشوار را تحمل کرد. اس راہ میں آپ نے ہر قسم کی زحمتوں اور دشواریوں کا سامنا کیا اور ہر ممکن طریقے سے مقابلہ کیا. اللہ کے اس نیک اور صالح بندے کی پوری حیات کفر و سرکشی کے ساتھ جہاد میں بسر ہوئی. امام جواد علیہ السلام لوگوں کو یہ باور کرانا چاہتے تھے کہ اسلام اور خاندان پیغمبر کے حقیقی طرفدار ہم ہیں. امام علی ابن موسی رضا صلوات اللہ علیہ، امام علی ابن موسی رضا صلوات اللہ علیہ اور امام جواد صلوات اللہ علیہ کی بھرپور کوشش یہ تھی کہ مامون کے چہرے سے مکر و فریب اور ریاکاری کی اس نقاب کو نوچ کر پھینک دیں اور ان آئمہ کو اپنے مقصد میں کامیابی حاصل ہوئی.